ٹیررزم کو کنٹرول کر سکتی ہے، کیونکہ جو بھی سچویشنس چل رہی ہیں پاکستان کے اندر خاص طور پہ ٹیررزم کے حوالے سے، تو اس میں تو صرف یہی بات کی جا سکتی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے نا ہماری وہ پورا کام نہیں کر رہی ہے. اگر گورنمنٹ پراپر ہر چیز پہ وہ چیک اینڈ رکھے تو اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا پرابلم نہیں ہوگا جس کی وجہ سے مطلب ٹیررزم کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جو بھی چیز ادھر ہی نہ ہوتی ہے، جو بھی ٹیررزم کے لیے یوز ہوتی ہیں چیزیں، وہ سب گورنمنٹ کی نالج میں ہوتی ہیں کہیں نہ کہیں، کیونکہ ادروائز وہ چیزیں ادھر نہیں آ سکتی، کیونکہ اگر ان کا پراپر چیک ہو تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ٹیررزم کو کنٹرول نہ کیا جا سکے. تو اس میں جو سب سے بڑی نااہلی ہے وہ میرے خیال سے گورنمنٹ کی.